मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। सूरह अल-हाक़्क़ा की आखिरी आयत अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमें मालूम है तुम में बहुत से लोग इस कुरान का इनकार करने वाले हैं, इस कुरान को नहीं मानते। व इन्नहु लहसरतुन अलल काफिरीन, लेकिन जो इनकार करने वाले लोग हैं ये कुरान क़यामत के दिन उनके लिए अफसोस का ज़रिया बनेगा। आज तो खुश हैं, कल अफसोस करेंगे। जो लोग भी किसी भी हक बात का इनकार करते हैं, अपने आप को भी बेवकूफ़ बनाते हैं, सामने वालों को भी बेवकूफ़ बनाते हैं। दुनिया में उनको कुछ पजीराई, कुछ मकबूलियत मिल जाती है, लेकिन इस आयत से हमें पता चलता है कि आखिरत में उन्हें अपनी इन हरकतों पर अफसोस होगा। लोग मुझे चीज़ें भेजते रहते हैं ना, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में तो मुशरिकीन इनकार करते थे कुरान का और ऊट पटांग किस्म के दलाइल देते थे। तो मैं सोचता हूँ कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कैसा ज़र्फ था। जब लोग बहुत उल्टी उल्टी बातें करते हैं ना, इससे इंसान को बहुत तकलीफ होती है और उसमें लोगों में वो कन्फ्यूजन भी पैदा कर रहे हों। 2 और 2 4 की तरह कुछ चीज़ें क्लियर होती हैं, लेकिन अब हर चीज़ में, जब से ये सोशल मीडिया आज़ाद हुआ है, हर चीज़ में कन्फ्यूजन पैदा की जा रही है। वो तमाम चीज़ें जो 2 और 2 4 की तरह थी ना, उनको भी मशकूक बनाया जा रहा है। तो मैं जब ये आयतें पढ़ता हूँ, मैं कहता हूँ हमें जब इतनी अज़ियत होती है, इतना टेंशन होती है और गुस्सा भी आता है कि यार ये क्या कर रहा है ये आदमी। सहाफ़ियों को सुनते हैं, वो कैसा हक़ाइक़ को मस कर रहे होते हैं। मजहबी स्कॉलर्स को सुनते हैं, वो कैसा हकीकत को मस कर रहे होते हैं। कुछ दिन पहले एक साहब आए, उन्होंने कहा कि ये फूंकों वाली सरकार इतनी हिट हो गई, इतने बड़े बड़े ऑफिसर्स उसके पास जा रहे हैं। तो मैंने कहा ये हमारे मुल्क का हाल है कि ये एक थोड़ी ऐसे, तो पता नहीं 20 लोग हैं, 20 लोग हैं। ये तो मीडिया में कुछ लोग आ गए, वरना तो जो रूहानियत और आमिलों पे मैं सुबह शाम बोलता रहता हूं, अगर मैं ना बोलता तो 4-6 लोग जो बच गए हैं वो भी जा रहे होते। 4-6 लोग जो बच गए हैं ना आमिलों के पास जाने से, 4-6 ही हैं, उससे ज्यादा नहीं है, तो वो भी जा रहे होते। तो इंसान को तकलीफ होती है कि यार तुम कोई तो बेस होनी चाहिए किसी बात की। हकाइक को कैसा मस किया जाता है। तो जब मैं कुरान की आयतें पढ़ता हूं तो कुरान में ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तसल्लियां बहुत हैं। हम जब शुरू में दर्स तफसीर पढ़ते थे मदरसे में, तो मैं बार बार सोचता था कि यार अल्लाह अपने नबी को इतनी तसल्लियां क्यों दे रहा है। बस एक दफ़ा बता दिया ना कि ये लोग आपकी मुखालफत करते हैं, आप सब्र करें, ये आपकी मुखालफत करते हैं, आप सब्र करें, अल्लाह फैसला कर लेगा, अल्लाह फैसला कर लेगा। ये मजमून बहुत है। तो मैं कहता था अल्लाह मियां ने इतना ज्यादा क्यों, भाई वो मुखालफत कर रहे हैं तो नबी अपना काम करते रहें। क्या ख्याल है भाई? हमारे नबी तबलीग करते रहें, वो आपको जादूगर कहें, वो आपको शायर कहें, वो आपकी बात का इनकार करें। उन्होंने मोजज़ा मांगा, नबी ने चांद के 2 टुकड़े कर दिए, उन्होंने कहा ये तो जादू है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत में लगे रहें। अल्लाह को तसल्ली देने की ज़रूरत क्या है, बस एक दफ़ा दे दी। लेकिन जब इंसान खुद भुगतता है ना, फिर पता चलता है भाई 1 दफ़े की तसल्ली काफ़ी नहीं है। हमारे एक उस्ताद हैं, बड़ा काम अल्लाह उनसे दीन का ले रहा है, लेकिन लोग उनके खिलाफ बहुत हैं। हालांकि मैं उनको ज़ाती तौर पे जानता हूँ, वो बहुत ही मुखलिस हैं। एक दिन हंस के कहने लगे कि मैं जिस इखलास से मैं काम कर रहा हूँ ना, लोगों की समझ में नहीं आ रहा कि इतना भी कोई मुखलिस हो सकता है, और हकीकत यही है। तो इसलिए लोग मेरे खिलाफ हो गए कि यार ये कुछ साजिश है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे ना, वो बहुत दूर जाके नहाया करते थे, गुस्ल किया करते थे, क्योंकि आपकी तबीयत में हया बहुत ज़्यादा थी। अपनी कमीज़ भी किसी के सामने नहीं उतारते थे, बहुत ज्यादा हया थी। तो जो फसादी लोग थे उन्होंने कहना शुरू कर दिया इनके जिस्म में कोई बीमारी है, बरस की दाग वाग पड़े हुए हैं, इसलिए ये इतना ज्यादा पर्दा करते हैं, इतना दूर जाके नहाते हैं कि एक जिस्म का हिस्सा भी नजर ना आए। हालांकि वो तो शर्म और हया की वजह से। तो
حضرت موسیٰ کو کتنا غصہ آتا ہوگا نا کہ جو چیز میری تعریف کی تھی وہ انہوں نے کیا بنا دی. کیونکہ بنی اسرائیل کا مینٹل لیول ہی نہیں تھا کہ کسی میں اتنی حیا بھی ہو سکتی ہے کہ مرد ہو اور اس کو کرتا اتارتے ہوئے بھی شرم آئے لوگوں کے سامنے. لوگوں کا مزاج ہوتا ہے نا, بعض لوگوں کو بہت زیادہ حیا ہوتی ہے ان میں. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پہ جو الزام لگ رہا تھا نا کہ ان کا جسم خراب ہے اندر سے, یہ اتنے چھپا کے رکھتے ہیں اس کو, نہاتے بھی بہت دور جا کے ہیں, کسی کو ذرا بھی باڈی نظر نہ آئے, تو اصل میں اندر سے معاملہ کیا ہے, خراب ہے, داغ واغ ہے اور کوئی بیماری ہے ان میں. اتنا زیادہ انہوں نے پروپیگنڈا کیا نالائقوں نے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَبَرَّأَهُ اللَّهُ مِمَّا قَالُوا, اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کے الزامات سے بری کر دیا. بخاری میں حدیث ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کہیں دور جا کے غسل کر رہے تھے اور اپنے کپڑے اتار کے رکھے انہوں نے پتھر پہ, تالاب میں چلے گئے, پتھر کپڑے لے کے بھاگ گیا. بخاری کی حدیث ہے, پتھر کپڑے لے کے اللہ نے حکم دیا پتھر کو بھاگ جا بھائی تو. موسیٰ علیہ السلام باہر نکلے تو پتھر مارکیٹ سے شارٹ. موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا پتھر آگے آگے جا رہا ہے نا, بھاگ رہا ہے, حضرت موسیٰ پیچھے پیچھے دوڑ رہے ہیں. تو پتھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آبادی میں لے کے آ گیا, جہاں بنی اسرائیل جو فسادی لوگ اس طرح کی باتیں سارے نہیں کر رہے تھے, کچھ لوگ کر رہے تھے. انہوں نے حضرت موسیٰ کا جسم دیکھا تو حدیث کے الفاظ ہیں کہ سب سے خوبصورت ترین جسم موسیٰ علیہ السلام کا. یعنی وہ حیران ہو گئے, کیا اللہ نے ان کو ایک فٹنس ہوتی ہے نا, یہ والے باڈی بلڈروں کی فٹنس نہیں جو اسپیڈ بریکر نکلے ہوئے ہوتے ہیں یہاں سے, اس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ حسن ہے, یہ کوئی حسن نہیں ہے. اللہ سب سے زیادہ پیغمبروں کو حسین بناتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ اور پیٹ برابر تھے, ایسا نہیں تھا کہ یہ سینہ نکلا ہوا ہے اور کمر بالکل یوں کر کے اور یہاں سے کٹس اور یہاں سے کٹس. یہ تو میں کسی باڈی بلڈر کی مذاق نہیں اڑا رہا, لیکن یہ کوئی نیچر نہیں ہے, یہ تو عجیب سے باڈی ہوتی ہے. تمیز کا آدمی ہونا چاہیے, پیٹ نہ نکلا ہوا ہو, ہائٹ ہو, سینہ تھوڑا چوڑا ہو, اس کا گول سے بازو ہو, اس کو فیٹ ویٹ نہ ہو, یہ یوں کر کے جو سینے لٹک رہے ہوتے ہیں لوگوں کے, تو نارمل ہونا چاہیے. یہ تمام پیغمبروں کو اللہ نے حسن و جمال دیا ہے, مضبوط تھے وہ تمام پیغمبر. موٹی اسکن نہیں ہونی چاہیے, جیسے ہوتا ہے نا آج کل اتنا, جیسے لوگوں کے, بعض لوگوں کے, سب کی بات نہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کا جب انہوں نے جسم دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اس سے زیادہ خوبصورت تو کوئی ہو نہیں سکتا. تو قرآن میں اللہ نے کہا کہ اللہ نے بری کر دیا موسیٰ کو اس الزام سے. لوگوں نے کہا بھائی یہ حیا ہے ان میں. اب وہ تو پیغمبر تھے, اللہ نے بری کر دیا, لیکن اللہ ہر ایک کو تھوڑی اس طرح الزام سے بری کرتا ہے. تو میں نے طلبہ کو ایک بات کہی, میں نے کہا دیکھو اس دور سے یہ فسادی لوگ ہر عمل کی الٹی تعویل کرتے ہیں, ہر عمل کی الٹی تعویل. آپ کوئی بھی اچھا کام کرو کیڑے نکالیں گے بیٹھ کے. ہمارے جامعۃ الرشید میں تو ایسا بہت ہے. جامعۃ الرشید جب کوئی کام کرتا ہے نا, ابھی یعنی 14 اگست منا رہا ہے تو اب یہ حکومت کے پٹھو ہیں, یہ حکومت کو, میں نے کہا یار ان کا حکومت سے کیا لینا دینا, ملک کی محبت پیدا کرنے کے لیے کر رہے ہیں, ملک تو ہم سب کا ہے نا, تو کچھ اچھا سوچ لو. بولے یار ملک کے لیے کر رہے ہیں تاکہ ملک بچے. ملک, ہمارے جامعۃ الرشید کے بڑے ایک بات کہتے ہیں کہ ملک اگر گیا نا تو نہ اس کا فوج کو کوئی بڑا نقصان ہوگا, نہ عدلیہ کو کوئی بڑا نقصان ہوگا, نہ اسٹیبلشمنٹ کو کوئی بڑا نقصان ہوگا, نہ ہمارے سیاسی لیڈروں کو. یہ سب ان میں جو بڑے بڑے لوگ ہیں پتلی گلی سے نکل جائیں گے. پسیں گے ہم, سب سے پہلے دینی مدرسے پسیں گے, پھر اس کے بعد عوام پسے گی, اور جو متوسط طبقہ ہے نا ایسی لاشیں بچھیں گی جو آپ کو پتہ نہیں ہے. جب ملکوں میں بغاوتیں کامیاب ہوتی ہیں یا بغاوتیں ہوتی ہیں یا دوسرے ملک حملے کرتے ہیں تو ہوتا کیا ہے, سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو ایک چیز کو اچھا وے میں سوچ لو کہ یار شاید یہ, لیکن ہر چیز کو قوم کا مزاج, اور یہ صحافیوں نے جو آ رہے ہیں ٹیلی ویژن پہ, جو مختلف اینکرز آ رہے ہیں, کچھ اچھے بھی ہیں لیکن ایسی کھچڑی پکا دی ہے جب ہم سنتے ہیں نا تو نیندیں اڑ جاتی ہیں. جس کے دل میں تھوڑا سا بھی درد ہوگا وہ تو سوچے گا نا یار یہ قوم کو کدھر لے کے جا رہے ہو.